تنہا نہ چھوڑنا کہیں آقا حسین کو، ام البنین حضرت عباس سے کہا، تنہا نہ چھوڑنا کہیں آقا حسین کو، کچھ ہو گیا تو دودھ نہ بخشے گی ماں تیرا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، بنین حضرت عباس سے کہا، تنہا نہ چھوڑنا حسین کو، دیکھو کبھی بھی ان کے برابر نہ بیٹھنا، سو جائے گر حسین تو عباس جاگنا، دیکھو کبھی بھی ان کے برابر نہ بیٹھنا، گر حسین تو عباس جاگنا، اس بات کا خیال رہے میرے باوفا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، بنین حضرت عباس سے کہا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، تم ہو غلام اور وہ آقا حسین ہے، عباس فاطمہ دلارا حسین ہے، تم ہو غلام اور وہ آقا حسین ہے، عباس فاطمہ دلارا حسین ہے، نصرت سے ان کی دیکھو کہیں منہ نہ موڑنا، بنین حضرت عباس سے کہا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، دیکھو کہیں بھی آنچ نہ آئے حسین پہ، رکھنا ہے تم کو زینب و کلثوم پر نظر، دیکھو کہیں بھی آنچ نہ آئے حسین پہ، رکھنا ہے تم کو زینب و کلثوم پر نظر، ایسا نہ ہو کہ چھین لے کر کوئی رضا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، بنین حضرت عباس سے کہا، تنہا نہ چھوڑنا کہ آقا حسین کو، دشمن کرے جو حملہ تو شہر کو بچائیو، اپنا گلا حسین سے پہلے کٹائیو، دشمن کرے جو حملہ
ہٹائیو عباس تم کو فاطمہ زہرا کا واسطہ لگتی ہے پیاس سب سے زیادہ حسین کو دریا سے پانی لا کے پلانا حسین کو لگتی ہے پیاس سب سے زیادہ حسین کو دریا سے پانی لا کے پلانا حسین کو پیاسا نہ رہنے پائے کہیں جانے فاطمہ مشکی زا رکھ کے فاطمہ سوتی تھی رات میں اٹھ اٹھ کے پیاس شہ کی بجھاتی تھی رات میں مشکی زا رکھ کے فاطمہ سوتی تھی رات میں پیاس شہ کی بجھاتی تھی رات میں والا ہے فاطمہ نے بہت دکھ اٹھا اٹھا دشمن ہو گر سفر میں زمانہ حسین کا لیکن تمہیں ہے ساتھ نبھانا حسین کا دشمن ہو گر سفر میں زمانہ حسین کا تمہیں ہے ساتھ نبھانا حسین کا ہو جائے چاہے اے میرے عباس سر جدا کر رہی ہوں تیرے حوالے حسین کو کوئی سفر میں مارنا حوالے حسین کو میں کر رہی ہوں تیرے حوالے حسین کو کوئی سفر میں مارنا حوالے حسین کو سینے میں جان کیوں یہ دھڑکتا ہے دل میرا
آقا حسین کو سلطن نے حضرت عباس سے کہا تنہا نہ چھوڑنا کہیں آقا حسین کو. سنتی ہوں کربلا میں مصیبت اٹھائیں گے, اب گھر میں لوٹ کر کبھی مولا نہ آئیں گے. سنتی ہوں کربلا میں مصیبت اٹھائیں گے, اب گھر میں لوٹ کر کبھی مولا نہ آئیں گے. ہوتا نہیں یقین مجھے میرے باوفا ہوئے تمہارے کوئی ان کو کچھ کہے, ممکن نہیں رضا کوئی زینب کی چھین لے. ہوتے ہوئے تمہارے کوئی ان کو کچھ کہے, ممکن نہیں رضا کوئی زینب کی چھین لے. عباس اپنی ماں کا بھروسہ نہ توڑنا پلٹ کے آیا جو کل با حسین کا, ام البنی سے پوچھو نا مشہد کی کیا ہوا. پیغم پلٹ کے آیا جو کل با حسین کا, ام البنی سے پوچھو نا مشہد کی کیا ہوا. عشق کے رواں میں بہ گئی مادر کی یہ صدا آقا حسین کو.